ما في كلام. اوصدك. خلي. اجري يا سر. السلام عليكم يا شادي. وعليكم السلام. كيف الحال؟ I'm fine. اجلس. What happened? سر میرے دوست ہو کے میرے مدیر ہو کے اس کے باوجود بات نہیں مان رہے. کیا؟ تھوڑے سے پیسے ادھار مانگے ہیں بس شور کر آپ پلیز ان سے ریکویسٹ کریں تھوڑے سے پیسے ادھار چاہیے. یا شادی اخبرنی باللغة الانجليزية دي ما الذي يقوله لك؟ کہ جے تو دی سفارش کیتی کہ نا میں تیرے دندی وڑ دینی. آپ ایک دفعہ ریکویسٹ تو کریں گے. شیخ why don't you lend him some money? هنا؟ يا يستعيري؟ ها لا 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 يا شاودري لا But why؟ أنتم يا رفاق لا تقترضون وتسددون. أنت ما في مدير حقي؟ في أنت ما في شريك حقي؟ لا ایک منٹ جی مکر گیا یار یار کیا کیا رہا ہے یار ابھی آپ کو میں ادھار دے دوں پھر آپ واپس نہیں کرتے ہاں دیکھو میں ادھار مانگ رہا ہوں پکے پکے نہیں مانگ رہا میں واپس کر دوں آپ کو قرضن ہے واہ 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 قرضن بعد الاعطاء القرض اخبر قصه عن ضرورتي في حق العمود الاموال کہہ رہا بھی میں ادھار دے تو دوں پھر ساری زندگی تمہیں قصے سناتا رہوں کہ مجھے کیوں پیسے واپس چاہیے ہاں یہ بھی ہے بالکل سر حالانکہ بات کوئی نہیں ہے تھوڑے سے پیسے زیادہ بھی اصل میں نا سر وہ میری جو سالی ہے نا اس کی جو سہیلی ہے اس کے ماموں کے بیٹے کی برتھ ڈے ہے تو میں نے وہاں پر ایک گفٹ دینا ہے اور کتنے پیسے چاہیے کچھ بھی نہیں سر 4.5 لاکھ روپے ساڑھے چار لاکھ کا گفٹ ہاں جی سر چھوٹا سا گفٹ ہے مہنگائی بہت ہے نا سر یار خدا کا خوف سالی تیری کترینا کیف یہاں بتانا ضروری ہے ہو سکتا ہو یا چودھری لا یمکن الاقراض میں پیسے نہیں دینے وجہ لقد رأيت رسائلتي كبيرة مكتوبة عن المحلات التجارية باجی کہندا میں پاکستان دے وچ کئی دکاناں دے اوتے قرض دے بارے جملے لکھے ہوئے پڑے نے او مثلا نقد بڑے شوق سے ادھار اگلے چونک سے بارا فی تاری عدار محبت کی قینجی ہے تم اچھے ہو عدار اچھا نہیں سارے ہی اولے یاد کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اشوف واحد شوپنگ مال لاہور قلندر کے جیتنے تک عدار بند مال انا خطی منی کہندا ہے کہ میں اپنے کول بھی ایجاد کیتا ہے کیا ایوہ آئی ایم ایف سے امداد آنے تک عدار بند ایوہ من گیسٹ ہے جیل جوں گیسٹ آئیو گوٹ ایم این اے ود می رائٹ ناؤ اینڈ آئیو گوٹ این ایکٹر او ایوہ انا معلوم یا حبیبی ایوہ انا عارف اب تعارف ہے سر یہ ہے شیخ وزن بن ذرہ تے میں گا اظفر بن وڑیچ میں سائی والدہ رہنا ایوہ کیف الحال کیا حال ہے آپ ٹھیک آپ کیسے ہیں ہمکاری رکھی ہوگی تمام کل بات آئی جی اچھا جی السلام علیکم وعلیکم السلام نکل آئے مدیر مبروک یا حبیبی مبروک کیف الحال الحمد للہ تمام مبسوط کیف انت یا حبیبی اللہ بخیر ما حاضر هذا حقي قبيله هذا ملابس العربيه ام ان اي شيخ برا انا عارف وانا سوي مبروك شو شيء معلوم انا سوي كونجراتوليشن فيها ثانك يو انتخابات بہت مبارک ہو مبروك ہاں جی ہن گارنٹی کی دی لینی تسی انہاں دی لینی کہ انہاں دی گارنٹی سی گارنٹی 4.5 لاکھ روپیہ تے قرضہ ہاں ہاں کیا ورش ایں قرضہ منگدا پے تو حکومت دا بندہ تے نہیں ایک لیٹر ہی سب پہ بھاری ہو گیا میرا اچھا آصف علی زرداری سب ایک زرداری سب پہ بھاری اچھا ایسے نہیں ہے گا میرا گریٹ لیڈر حلف داری تواڑے بیران ہے سیر تے کھلو کے کرائی بھلا کیوں کیوں انگریز یہ سی نا اچھا انگریز تے وہی سر تان پتہ میرے تو نلائک کون ہو سکتا بالکل کہا جی میں کھلو کے کرائی ہے اچھا اس تو بعد میں زرداری صاحب نے اشارہ کیتا ہے اچھا پریزیڈنسی کٹھے گئے ہیں پھر میں نال ہی کر کے سیکیورٹی کر کے لے کے گیا میں نے کہندے نے 2 منٹ کھلو میں ادھر اندروں ہو کے آیا ٹھیک ہے اندر گئے نے تے اندروں کنڈی لا لئی نے میں کہ یہ کیوں ہے میں نے باہر کھلار کے اندروں کنڈی لا لئی نے ہاں 1 منٹ 2 منٹ 3 منٹ
باہر ہی نہیں آ رہا ہے. پھر میں کر کے شیشے چ ویکھیا ہے سندھی ٹوپی پائی نے ائی کر کے لکڑی دی دو چیزاں چکیاں نے تے نال جھومر پا رہے نے نالے گا رہے نے سن می میری سن باہر آئے نے تو میں کہ سر میں لگتا تھک گئے ہو. کہندے نے نہیں جھومر تھک گئی سی. اچھا کہندے نے سٹیپ بھی مگ گئے نے. اوئے ہوئے میں کہ سر ہیپی ہے گی ویسے بڑی گل ہے گی. کہندے نے پتر ہیپی کیوں نہ ہوا دوسری باری. یس میں کہ سر بر اعظم امریکہ دے وچ ایک ریکارڈ ہے گا. ہاں کلنٹن صاحب نے دو باری. ہاں اس بعد اوباما صاحب دو باری. ہاں تے میں کہ بر اعظم ایشیا دے وچ. ہاں زرداری دو باری. ہائے ہائے میں کہ سر ہسٹری کریٹ ہو گئی ہے ویسے بڑی گل ہے. بالکل تے میں کہ سر جی ہن اگلا لایا عمل کی ہے. کی ہے کہندے نے اگلا لایا عمل اگے سوچاں گے. ہاں اے پانچ سال تے پکے نے نا. ہاں میں کہ سر بڑی گل ہے. میں کہ تسی سر 110% گل صحیح کیتی. اچھا میں نے کہندے نے پتر 100% ہوندا ہے. میں کہ سر او عام بندے دا ہوندا ہے. ہاں آصف علی زرداری صاحب دا 110 مسکرائے نے نا. اچھا وہ میں حیران رہ گئے ایسی مسکراہٹ کوئی نہیں کر سکتا. اچھا میں کہ سر مینوں پتہ نہیں کیوں شک پی رہا ہے کہ اسی ہیٹرک کران گے. اچھا مینوں کہندے نے ہیٹرک دی لالچ نہیں کرنی چاہیے. اچھا میں کہ کیوں سر. کہندا جنہاں نے پہلے ہیٹرک دی لالچ کیتی ہے انہاں دا کی حال ہے. میں کہ سر کی حال ہے. کہندے نے پتر نہ وہ ادھر دا رہندا ہے تے نہ وہ ادھر دا رہندا ہے. میں کہ سر جی کیا خوبصورت گل کیتی جے. ہاں اس بعد پھر ہلکا جا ڈنر لائٹ جا تن پتہ بھنڈی گوشت پھر بالکل او ماشاءاللہ لیا کے شہزاد صاحب نہیں ہے علیہ نے خرم شہزاد ورک صاحب یس شیخوپورے یس الیکشن جے تو لڑے نے پہلا ایم پی دا نال کون سی کون سی میں تانوں پوچھ رہا تسی مینوں پوچھ رہے سر پہلی ڈیوٹی میں کیتی نال نال. اچھا ایم پی اے 8 بجے نے. ہاں اس واری پھر ایم اے نے لڑے نے کون نال سی کون کلے ہی سن تو میں تے ادھر سا نا. اچھا اچھا میرے حالات نہیں سن نال رہن دے تے ماشاءاللہ سی کلاس والے بھی ہے گئے نا کرے سر اسی وکالت کٹھے کیتی نا یار ماشاءاللہ بھائی اور پاس ہوئے نے تہاڈا بھرا دو واری فیل ہویا. اچھا جی سر اے بھی ہستی ہے گی. اس کے بعد پھر میں پولیس سے چاہ گیا میں کہوں ادھر جائیے. ہاں انیکا ذوالفقار صاحب یس وہ نے نا میں دیکھا ڈرامہ ماشاءاللہ نفرت اور نمک حرام دونوں ڈرامے میں پورے ویکھے نے. اچھا میں کہنا جی ایسی ڈریسنگ کسی نے آؤں ہی نہیں جی میم نے کی تھی. کیا بات ہے ایڈے پیارے تے اپنا میری لتاں کتے نے نہیں نہیں لتاں نہیں سچ موبائل کتے گا جیب میں. سوری سوری او میں بھائی جان فرائش فوٹو لینی ہے اگے ایتھے دینی پیندی ہے نا